शहर में धूप और छांव का खेल जारी। ठंडी हवाएं चलने से दर्जा हरारत में कमी आ गई। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 23 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ। हवा में नमी का तनासुब 52% है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे में बारिश का इम्कान है। वज़ीर आला पंजाब भारत से बगैर इलाज वापस आने वाले मरीजों के लिए मसीहा बन गई। मरियम नवाज की भारत से वापस आने वाले मरीजों के मुफ्त इलाज की हिदायत। हालिया कशीदगी के बाद पाकिस्तानी मरीजों को इलाज अधूरा छोड़कर वापस भेज दिया गया था। ट्रांसप्लांट समेत मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला मरीजों का पंजाब में इलाज यकीनी बनाने का फैसला। पाकिस्तानी मोदी की खोखली धमकियों से डरने वाले नहीं। गवर्नर पंजाब की PSF वफ्द से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा कि मौजूदा हालात में तमाम सियासी जमातों को पाकिस्तान की खातिर एक होना होगा। भारत जंगी जुनून में मुब्तला मुहिम जोई का इरादा रखता है। इंडिया की तरफ से जंगी धमकियां दी जा रही हैं। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि भारत के सर पर सवार है, खित्ते में अदम इस्तेहकाम करें। पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़या के बाद बहुत मस्बत नज़री का मुजाहिरा किया। पंजाब असम्बली का भारत की आबी गर्दी पर सख्त एहतजाज। लीगी रहनुमा हिना परवेज भट्ट ने ऐवान में मजम्मती करारदाद जमा करा दी। सिंतास मुआहदे को मुअत्तल करने की जुर्रत की शदीद मजम्मत की गई। कहा कि आलमी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान का दिफा मजबूत से मजबूर तर। पाकिस्तान का 3 रोज में दूसरे मिसाइल का कामयाब तजुर्बा। पाकिस्तान ने फतह मिसाइल का भी कामयाब तजुर्बा कर लिया। ISPR के मुताबिक फतह मिसाइल की रेंज 120 किलोमीटर है। तजुर्बे का मकसद फौज की ऑपरेशनल तैयारी और तकनीकी सलाहियत की जांच है। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म ने भी मिसाइल के कामयाब तजुर्बे पर मुबारकबाद दी। मारूफ सूफी गुलकारा आबिदा परवीन का इंस्टाग्राम अकाउंट भारत में ब्लॉक कर दिया गया। भारतीय मदह गुलकारा की प्रोफाइल खोलने की कोशिश करते हैं तो लिखा आता है ये अकाउंट कानूनी दरख्वास्त के तहत भारत में दस्तयाब नहीं। पहलगाम हमले के बाद पाक भारत ताल्लुकात में कशीदगी। जीरो लाइन पर रहने वाले रिहायशियों का जज्बा बुलंद। मुकामी अफराद का कहना है कि हमें भारत का कोई डर नहीं। अगर भारत ने हमला करने की भूल की तो सबक सिखा देंगे। जंग हुई तो पाक फौज के शाना बशाना लड़ेंगे। किसी से नहीं डरते, ना भारत से डरते हैं और ना ही किसी और चीज़ से। इंशाल्लाह हम पूरे अज़म के साथ और अपने उसके साथ इंशाल्लाह हम अपने फौज के साथ हैं। हम किसी से डरते नहीं है। हमारे अंदर एक ईमान है, ठीक है। ईमान वाले किसी से नहीं डरते। और रही बात है ये फ़ौज की, फ़ौज से आगे इंशाल्लाह हम होंगे सबसे आगे। मोदी की इतनी औकात नहीं है। पहली बात तो ये है कि मोदी हमसे नहीं लड़ सकता क्योंकि वो हिंदू हैं और हम मुसलमान हैं। हमारे पास ईमान की ताकत है। ढाई सूद में 1% कमी। पॉलिसी रेट 11% मुकर्रर। स्टेट बैंक ने नई मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। हुकूमती काविशों से पिछले 10 माह में 11% कमी। शरह सूद कम होकर 22 से 11% पर आ गई। वज़ीर आज़म का पॉलिसी रेट में 1% कमी का खैर मकदम। कहा कि शरह सूद में कमी से ताजरों सरमायाकारों को रिलीफ मिलेगा। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी FBR से भी आगे निकल गई। FBR को 700 अरब की कमी का सामना। PRA ने 16% जायद टैक्स वसूल कर लिया। पिछले बरस के मुकाबले में 14 अरब 40 करोड़ रुपए ज़्यादा टैक्स इकट्ठा करके PRA ने शानदार कारकर्दगी का मुजाहिरा किया। पंजाब की टैक्स वसूली में नुमाया इजाफा। पाक अफगान ट्रांजिट ट्रेड में अरबों रुपए की बेज़ाब्तगियाँ। कस्टम्स की गफलत और स्मगलिंग ने खजाने को चूना लगा दिया। 81,000 से ज़ायद कस्टमाइंस की तस्दीक न हो सकी। 68 केसेस में कार्गो सर्टिफिकेट ही जारी न किए गए। सख्त सिक्योरिटी के बावजूद स्मगलिंग जारी। कौमी खजाने को अरबों रुपए का नुकसान। इनकम टैक्स तरमीमी ऑर्डिनेंस के खिलाफ अंजुमन ताजरान का बड़ा इकट्ठ। सदर अंजुमन ताजरान मुजाहिद मकसूद भट्ट ने इजलास की सदारत की। कहा कि इनकम टैक्स तरमीमी ऑर्डिनेंस को मुस्तरद करते हैं। FBR को अकाउंट मुंजमद करने का इख्तियार देना नाकाबिले कबूल है।
سرکولر روڈ کے تاجروں کی دکانیں اور گھر کسی صورت نہیں گرانے دیں گے. لاہور چیمبر کے سینئر نائب صدر انجینئر خالد عثمان کا تاجروں کے جلسے سے خطاب. کہا کہ تاجروں کے اتحاد نے 1998 میں بھی منصوبہ ملیا میٹ کیا. اب بھی لہر کے نام سے بننے والے منصوبے کا یہی حال ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب سے اسپیکر ملک پنجاب اسمبلی احمد خان کی ملاقات کی. سیاسی صورتحال اور فلاح عامہ کے منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا. مریم نواز نے کہا پنجاب بھر میں ترقیاتی منصوبوں کا جال بچھا دیا. پورے صوبے میں روٹی کی قیمت باقی صوبوں سے کم ہے. وزیر اعلیٰ سے رکن پنجاب اسمبلی سردار عاصم شیر میکن اور خرم خان ورک نے بھی ملاقاتیں کی. پنجاب کابینہ کا بڑا فیصلہ. دھماکہ خیز مواد ایکٹ کے تحت درج 26 مقدمات میں کارروائی کی منظوری دے دی. محکمہ داخلہ کی درخواست پر آئی جی پنجاب کی سفارش. مراسلے کے مطابق صوبائی حکومت کو مقدمات چلانے کا قانونی اختیار حاصل ہوگا. امن و امان کمیٹی کی سفارشات پر منظور کی گئی. صوبائی وزیر صحت کا گورنمنٹ جنرل ہسپتال شاہدرہ کا دورہ کیا گیا. خواجہ عمران نذیر نے آپریشن تھیٹر سمیت مختلف وارڈز میں سہولیات کا جائزہ لیا. ہسپتال کی ایکس رے مشین کی خرابی کا نوٹس فوری فعال کرنے کی ہدایت. گرینڈ ہیلتھ الائنس کا آج پنجاب بھر میں احتجاج کرنے کا اعلان. چیئرمین گرینڈ ہیلتھ الائنس ڈاکٹر سلمان حسیب نے کہا کہ لاہور کے تمام ٹیچنگ ہسپتالوں کا عملہ ریلیاں نکالے گا. پنجاب بھر میں جلسوں اور ریلیوں کا انعقاد کرنے کی ہدایت. YDA کی ہڑتال سے طبی نظام مفلوج. ڈاکٹرز کا احتجاج بدستور جاری. حکومت مذاکرات سے انکاری. ہسپتالوں میں OPDs بند ہونے سے ہزاروں مریض علاج سے محروم ہونے لگے. YDA کا کہنا ہے کہ مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری ہی رہے گا. صوبائی وزیر ہاؤسنگ کی زیر صدارت اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کا جائزہ اجلاس. 33,000 خاندانوں کو 36 ارب روپے کے قرضے منتقل کر دیے. بلال یاسین کی اسکریننگ کے عمل کو مزید فعال اور شفاف بنانے کی ہدایت کر دی. اب تک 5,75,000 درخواستیں موصول ہوئیں. وزیر اعلیٰ کی لاہور پولیس کو ویل ڈن. جرائم کی شرح میں بڑی کمی پر شاباش. مریم نواز کی آئی جی پنجاب سمیت اعلیٰ افسران سے ملاقات ہوئی. کہا کہ اب شہر محفوظ ہوگا. CTD بھی ایکشن میں ہے. شہری امن و امان کے قیام کے لیے پولیس سے معاونت کریں. جعلی اسلحہ ڈیلرز محکمہ داخلہ کے ریڈار پر آ گئے. لاہور سمیت صوبہ بھر میں متعدد دکانیں سیل کر دی گئی. لائسنس معطل. محکمہ داخلہ کی اسلحہ ڈیلرز کی دکانیں تاحکم ثانی سیل رکھنے کی ہدایت. متعلقہ ڈپٹی کمشنرز کو ڈیلرز کے خلاف مقدمات درج کر کے سخت قانونی کارروائی کا حکم دے دیا. صوبائی وزیر تعلیم کی اسکولز میں سہولیات کا فقدان دور کرنے کے لیے 4 ماہ کی ڈیڈ لائن دے دی گئی. رانا سکندر حیات کا کہنا ہے کہ گلوبل اسٹینڈرڈ کے مطابق ایجوکیشن سسٹم بنا رہے ہیں. اسکول لائبریریز کو اپ گریڈ کیا جائے گا. آئندہ مالی سال میں تعلیمی بجٹ پر خصوصی توجہ ہوگی. اساتذہ کے مسائل حل کرنے کا مشن. محکمہ تعلیم اسکول نے کمیٹیاں بنا دی. کمیٹیاں اساتذہ کے مسائل اور مطالبات کے حل پر کام کریں گی. اپنی تجاویز سیکرٹری اسکول اور وزیر تعلیم کو پیش کریں گی. کمیٹیوں میں اساتذہ رہنما DPI ایلیمنٹری اور سیکنڈری اور ڈپٹی سیکرٹریز محکمہ تعلیم شامل. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے سیکنڈ پروفیشنل BDS سالانہ امتحانات 2024 کے نتائج کا اعلان کر دیا. 16 ڈینٹل کالجز کے 929 امیدواروں نے امتحان میں شرکت کی. 788 پاس، 138 فیل ہو گئے. کامیابی کا تناسب 85.10% رہا. پنجاب پولیس کا فلاحی مورچہ مضبوط. رواں سال فورس اور اہل خانہ کی ویلفیئر پر 78 کروڑ روپے خرچ کر دیے. تعلیم، علاج، شادی الاؤنس اور ریٹائرمنٹ میں مالی سہارا. آئی جی پنجاب کا کہنا ہے کہ ہماری فورس ہمارا فخر ہے. ان کی خدمت میری اولین ترجیح ہے. ICC نے اپریل کے بہترین کھلاڑیوں کا اعلان کر دیا. خواتین میں پاکستان کی کپتان فاطمہ ثنا شامل.
اسکاٹ لینڈ کی برائس اور ویسٹ انڈیز کی میتھیوز بھی دوڑ میں شامل. مردوں میں بنگلہ دیش کے مہدی حسن پہلی بار نامزد. زمبابوے کے مرزا بانی اور نیوزی لینڈ کے بین سینرز بھی شامل ہیں. اور دریائے راوی میں جیپ ریلی کراس کا میگا ایونٹ. کمشنر لاہور زید بن مقصود کی زیر صدارت اجلاس. ریسکیو اور سیکیورٹی کے سخت انتظامات کو یقینی بنانے پر زور. کہا کہ 30 کلومیٹر طویل روٹ پر سیکیورٹی، ریسکیو اور طبی امداد کے لیے خصوصی انتظامات کیے جا رہے ہیں.